मेरा दोस्त अपनी जवान बीवी को तलाक देने लगा तो मैंने उससे कहा कि तलाक के बाद मेरी शादी अपनी बीवी से करवा देना, क्योंकि उसकी बीवी बहुत खूबसूरत थी और मैंने अभी तक शादी नहीं की थी। मेरा पागल दोस्त अपनी हसीन बीवी को समझ ही नहीं सका था। आए रोज उसके साथ झगड़ा करता और उसे बिला वजह मारता रहता, और अब बात तलाक तक आ गई थी। दोस्त ने मेरी बात मान ली और तलाक देने से पहले मुझे घर पर बुला लिया। उस दिन मैंने उसकी बीवी को देखा तो मेरा कलेजा फट गया, क्योंकि वो तो मेरा नाम अयूब है। मैं कराची शहर का रहने वाला हूँ। मेरी उम्र 24 साल है और मेरी अभी तक शादी नहीं हुई थी। मेरा ज्यादातर वक्त अपने दोस्तों में गुजरता था। मेरा दोस्त दानिश हम सब दोस्तों में बहुत मशहूर था। उसकी शख्सियत में अलग ही बात थी। जो औरत उससे मिलती उसे देर तक याद रखती। हम दोस्त उसे हैरत की नजर से देखते थे। 50 साल की उम्र में भी वो हम सबसे ज्यादा जवान और खूबसूरत लगता था। वजह उसकी दौलत थी। वो खुद को बहुत फिट रखता था। उसके सर पर एक भी सफेद बाल नहीं था। उसके चेहरे पर ऐसी रौनक थी कि जवान लोग भी शर्मा जाएं। हम सब दोस्त उसे कहते, दानिश भाई, आपकी खूबसूरती और फिटनेस का राज क्या है? वो कहते, मैं हर वक्त खुश रहता हूँ, किसी बात को सर पर सवार नहीं करता। हालांकि उन्होंने 2 शादियां की थी और उनके एक ही घर में 2 बीवियां मौजूद थीं और दोनों ही को वो खूब वक्त देते थे। उनकी हम दोस्तों के साथ जुमे के बाद कभी एक आध नशिस्त हो जाया करती थी, वरना वो ज्यादातर घर के कामों में मसरूफ रहते थे। पिछले कुछ दिनों से मैं महसूस कर रहा था कि दानिश भाई दोस्तों में ज्यादा बैठने लगे हैं। एक दिन मेरे घर आए तो बहुत बेचैन लग रहे थे। मैंने वजह पूछी तो कहने लगे, अयूब यार, मुझे लगता है कि अब मुझे तीसरी शादी करनी चाहिए, क्योंकि मेरी जिंदगी में कुछ वीरानी सी आ गई है। लगता है कि अब इस खला को एक शादी से ही पुर किया जा सकता है। दानिश भाई की बात सुनकर मैं हंस पड़ा और बोला कि कैसी बातें करते हैं भाई, अब इस उम्र में आपको कौन लड़की देगा? फिर पहले से आपकी 2 बीवियां मौजूद हैं, कुछ तो होश करें। अब आपके बच्चों की शादी की उम्र है। मैंने दानिश भाई को शर्म दिलाने की कोशिश की थी। सच तो ये है कि दिल ही दिल में मुझे उनके नसीब पर रश्क भी आ रहा था और उनसे हसद भी हो रहा था, क्योंकि इस मामले में वो बहुत ज्यादा खुश नसीब थे। लड़कियां खुद उनकी तरफ भागी आती थीं। मियाँ, तुम इस बात को नहीं समझोगे, दानिश भाई ने मेरी बात की नफी करते हुए कहा और मुझे यकीन दहानी कराई कि वो जल्दी मुझे अपनी तीसरी शादी में बुलाएंगे। मैंने अपने दोस्तों से भी ये बात कही तो वो बोले कि ये दानिश के लिए नामुमकिन बात है, वो लाजमन तीसरी शादी करके ही रहेगा। जबकि हमें सिर्फ इस चीज की खुशी होनी चाहिए कि इस घर में बहुत सारा खाना पकेगा और हमें शादी और वलीमे की दावत खाने को मिलेगी। हम सब दोस्त यही समझकर मुतमईन हो गए। लेकिन अब की बार अजीब किस्सा हुआ। दानिश तकरीबन 3-4 महीनों के लिए गायब हो गया। उसने ना मुझसे कोई राब्ता रखा और ना ही बाकी दोस्तों को अपनी शादी में बुलवाया। हम समझे कि शायद उसने अपनी शादी का इरादा तर्क कर दिया है। लेकिन एक दिन दानिश के कजन की जुबानी पता चला कि उसने एक 20 साला लड़की से तीसरा ब्याह रचा लिया है। अब तो हम लोगों की हसद और रश की इंतहा ना रही। दानिश 50 साल की उम्र में 3 शादियां कर चुका था, जबकि हम 24 साल की उम्र में भी कवारे फिर रहे थे। दानिश हमारा वाहिद दोस्त था जो उम्र में हम सबसे बड़ा था। बहरहाल अब हमें दानिश से ये नाराजगी बरकरार थी कि उसने हमें अपनी शादी में नहीं बुलाया। लेकिन ये बात भी बड़ी हैरत वाली थी कि हल्ला गुला और ढोल धमाका करने वाले इंसान ने इतनी सादगी से कैसे शादी कर ली, जबकि उसने हमें भी खबर नहीं की। मैंने दानिश से राब्ता करने की कोशिश की तो उसने मुझे मिलने के लिए मेरे घर आने का कह दिया। मैं खुश था, चलो दोस्त से इतने दिनों के बाद मुलाकात होगी। लेकिन जब मैंने दानिश को देखा, मेरी हैरत की इंतहा ना रही। वो तो सूख कर कांटा हो चुका था। उसके सर के बाल मानो आधे रह गए थे, जबकि आंखों के नीचे स्याह हल्के नुमाया नजर आ रहे थे। दानिश, तुम्हें ये क्या हुआ है? अपनी क्या हालत बना रखी है? मैंने परेशानी से पूछा तो उसने कोई जवाब नहीं दिया, जबकि उसकी हालत बता रही थी कि वो दिल ही दिल में बहुत दुखी है। चाय वगैरह पिलाने के बाद मैंने उससे उसकी तीसरी शादी का हाल पूछा तो वो मायूस सा हो गया। कहने लगा, क्या बताऊं मेरे दोस्त,
मेरी 20 साला बीवी जिससे मैंने तीसरी मोहब्बत की शादी की है, उसने तो मुझे दिन में तारे और रात को सूरज दिखा दिया है, जबकि मैं उसे खुश रखने की बहुत कोशिश करता हूँ। अब तुम ही बताओ कि मैं कहाँ जाऊँ। दानिश बताने लगा कि उसकी पहली बीवी बहुत खूबसूरत थी, लेकिन वो ज्यादा उम्र की थी। दूसरी बीवी से उसने मजबूरन शादी की थी। सिर्फ तीसरी बीवी ही वो मोहब्बत है जो उसे दिल से हुई है, और वो सिर्फ और सिर्फ अपनी तीसरी बीवी को चाहता है। उसके साथ शादी की पहली रात ही एक अजीब वाकया हुआ था। उसकी तीसरी दुल्हन ने एक अजीब शर्त रख दी थी। कहने लगी कि मैं तुमसे उस वक्त तक बात नहीं करूंगी जब तक जिस मकान में तुम रहते हो ये मकान मेरे नाम न कर दोगे। दानिश को इस बात पर बहुत गुस्सा आया था कि ये लड़की अपनी हद से बढ़ रही है, लेकिन उसके लिए यही बहुत था कि उसने 20 साला लड़की को अपनी दुल्हन बना लिया था, क्योंकि इस उम्र में नई नवेली दुल्हन का मिल जाना एक अनोखी सी बात थी, जबकि दानिश की हड्डियों में अब दम नहीं रहा था। खैर, उसने जज्बात में आकर सब कागजात पर दस्तखत कर दिए जो उसकी तीसरी बीवी ने उसके सामने रखे थे। उसकी पहली दोनों बीवियों का भी इस घर में हिस्सा था, लेकिन दानिश ने मोहब्बत में अपनी तीसरी बीवी को सारी जायदाद लिखकर दे दी, जिसमें एक घर और 2 दुकानें शामिल थीं। इसके अलावा उसके पास कुछ खास नहीं था। अब उसकी परेशानी देखने वाली थी। बात करते करते वो चुप हो गया था। ये सारी हकीकत बताने के बाद मैंने उससे पूछा, भाई अब तुम्हें इस शादी से मसला क्या है? तुम्हारी तीसरी बीवी आखिर कहती क्या है? हक महल में मकान वगैरह तो हर औरत ही लिखवाती है, इसमें तुम्हें परेशान होने की क्या जरूरत है? तब दानिश ने बताया कि परेशानी की बात दरअसल ये नहीं कि उस औरत ने उससे मकान लिखवा कर ले लिया है, बल्कि अब उसने एक और मुतालबा कर दिया है कि तुम अपनी दोनों बीवियों को तलाक दे दो और उनके बच्चे बेशक तुम अपने साथ ही रखो, लेकिन वो दोनों बीवियां तुम्हारी जिंदगी में नहीं होनी चाहिए। वैसे भी अब उनकी उम्रें ज्यादा हो गई हैं, वो जवान भी नहीं है। मुझे समझ नहीं आता कि ये मेरी बीवी की मोहब्बत है या फिर उसका हसद, और मुझे अकेला करने का क्यों सोच रही है। तुम तो जानते हो मेरी पहली बीवी मेरे 4 बच्चों की माँ है। इस तरह मैं उनकी दुश्मनी मोल नहीं ले सकता कि उनकी माँ को महज अपनी तीसरी बीवी के कहने पर छोड़ दूं। तुम ही बताओ मुझे क्या करना चाहिए। दानिश का केस पेचीदा लग रहा था। मैंने उससे कहा कि 2-3 दिन तक इस मसले का हल निकालेंगे, लेकिन अगले ही लम्हे उसने एक अजीब बात की जिसने मुझे एक और हैरत में डाल दिया। मेरी मदद तुम कर सकते हो? दानिश फिक्रमंद लहजे में बोला था। मैं कैसे तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? मैं तो अपने घर की औरतों का लड़ाई झगड़े नहीं निपटा सकता, और तुम कह रहे हो कि मैं तुम्हारे घर का मसला हल कर दूं। मेरे भाई, मसला ये है कि मैं तुम पर भरोसा करता हूँ। मैं जानता हूँ कि मेरी बीवी का मसला क्या है। दरअसल वो बहुत कम उम्र और बहुत खूबसूरत है, और मेरी उम्र 50 साल है। वो मुझसे 30 साल छोटी है। तुम खुद ही सोचो, इतनी उम्र के फर्क के साथ एक औरत एक मर्द के साथ सुकून वाली जिंदगी कैसे गुजार सकती है? मुझे लगता है कि उसे किसी कम उम्र नौजवान साथी की जरूरत है जो उसकी ख्वाहिशात को समझ सके और उसके मुताबिक उसे लेकर चले। मेरे पास इन चोंचलों के लिए ना वक्त है और ना हौसला। बस मुझसे गलती हो गई कि मैंने तीसरी शादी कर ली है। उसकी बात सुनकर मैं सोच में पड़ गया। लेकिन अगर तुम चाहो तो मेरी ये परेशानी कम हो सकती है। अच्छा, वो कैसे? मैंने हैरत से पूछा था। देखो दोस्त, बात मुख्तसर सी है। मैं उस लड़की को तलाक देकर अपनी जायदाद से हाथ नहीं धोना चाहता, और अगर मैं उसे तलाक नहीं देता तो ये मेरा जीना हराम कर देगी। हर रोज उसकी कोई नई फरमाइश होती है, और अब बात झगड़ों तक आ चुकी है। अब तुम ही बताओ, मैं इस बुढ़ापे में एक जवान लड़की की फरमाइशें कैसे पूरी करूं? कभी वो पहाड़ों की सैर का कहती है, तो कभी कोई ऐसी फरमाइश करती है जिसमें ना मेरी दिलचस्पी होती है, न मेरा दिल लगता है, और ना ही मैं खुशी महसूस करता हूँ। मैं उस लड़की से आजिज आ गया हूँ, लेकिन गलती से मैंने उसके नाम सारी जायदाद लिख दी है। अब मैं चाहता हूँ कि मैं उसे तलाक दे दूं ताकि वो मेरे सर से किसी बोझ की तरह से हट जाए, लेकिन उसकी दूसरी शादी किसी ऐसे शख्स से हो जिससे मैं उसकी सारी जायदाद वापस ले सकूं, और वो शख्स भरोसे वाला होना चाहिए। मैं जानता हूँ कि उस लड़की की लालची माँ का यही मकसद है कि मुझसे सारी जायदाद हथिया कर वो उसकी शादी किसी और नौजवान लड़के से कर दे जो उसे जिंदगी भर खुश रखे। माँ का तो पता नहीं, अलबत्ता मेरी बीवी का यही इरादा है।
وہ نہیں چاہتی کہ میں ساری زندگی اسے اپنے ساتھ رکھوں، اس لیے وہ مجھے مجبور کر رہی ہے کہ میں اسے طلاق دے دوں، لیکن میں اتنی ساری جائیداد کے ساتھ اسے فارغ نہیں کر سکتا۔ اب تم میری مدد کرو۔ اپنے دوست کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گیا۔ ایوب یار، میں اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہوں اور عدت پوری ہونے کے بعد تو میری بیوی سے شادی کر لے، اس کے بعد میری جائیداد مجھے واپس کر دینا۔ یقیناً وہ بہت خوبصورت لڑکی ہے، تم اسے ایک بار دیکھو گے تو ساری دنیا بھول جاؤ گے۔ میں بھی تو اس کی خوبصورتی کے دھوکے میں آ گیا تھا، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ اسے مجھ سے زیادہ میری دولت سے محبت تھی اور اب وہ مجھ سے طلاق چاہتی ہے۔ بس اتنی سی بات ہے۔ میرے دوست پلیز میری مدد کر دو تاکہ مجھے میری جائیداد واپس مل جائے۔ اب میں اپنے اس بیوی کے ساتھ مزید نہیں رہنا چاہتا۔ اپنے دوست کی یہ بات سن کر مجھے حیرت بھی ہوئی تھی۔ کوئی شخص اتنا بے غیرت کیسے ہو سکتا تھا کہ اپنے دوست کو اپنی ہی بیوی سے دوسری شادی کرنے کا کہہ رہا تھا۔ میں نے اپنے دوست سے کہا کہ لیکن میں اسے دیکھنا چاہوں گا۔ مجھے کیا پتا تم اسے خوبصورت کہہ رہے ہو۔ 50 سال کی عمر میں عام سی لڑکی بھی خوبصورت لگنے لگتی ہے، کیونکہ بڑھاپے میں کوئی رشتہ وغیرہ تو ہوتا نہیں۔ ایسے میں عورت کا وجود ہی سب سے بڑی کشش معلوم ہوتا ہے۔ میں نے اپنے دوست کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا تو وہ بولا ہاں ہاں، میں تو خود یہی چاہتا ہوں، تم ایک بار آ کر میری بیوی کو دیکھ لو، اس کے بعد تم خود فیصلہ کر لینا وہ تم سے شادی کے قابل ہے یا نہیں۔ مجھے اگرچہ اپنے دوست کی بات میں کوئی دلچسپی تو نہیں تھی، لیکن پھر بھی اس نے اپنی بیوی کی اتنی تعریفیں کر دی تھی کہ میں نے ایک بار سوچ ہی لیا کہ کیوں نہ میں اس لڑکی سے شادی کر کے اپنے دوست کی آدھی دولت ہتھیا لوں۔ کم از کم اسے یہ تو کہہ سکوں گا کہ تمہاری وجہ سے میں نے تمہاری بیوی سے شادی کی ہے، جو پہلے سے شادی شدہ تھی۔ کم عمر ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، عورت پہلے سے شادی شدہ ہو تو اپنی آدھی کشش کھو دیتی ہے، لیکن میں ابھی یہ بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں ایک بار اس کی بیوی کو دیکھنا چاہتا تھا۔ اگر واقعی وہ کوئی حور پری ہوئی تو میں بنا دولت کے بھی اسے قبول کر لوں گا اور دانش بھائی کی جائیداد ان کے نام واپس کر دوں گا۔ دانش نے مجھے اگلے دن آنے کا کہہ دیا۔ اب میں بے صبری سے صبح ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ میں نے اپنے قریبی دوست وقاص سے بھی یہ بات کی تو وہ کہنے لگا اگر تمہارا ارادہ نہ ہوا تو مجھے ضرور بتانا، میں دانش کی بیوی سے بیعہ کر لوں گا، کیونکہ میرا رشتہ کہیں بھی طے نہیں ہو رہا۔ میرے گھر والے میرے لیے بہت سے رشتے دیکھ چکے ہیں، مگر ہر جگہ سے انکار ہو گیا ہے۔ میں تمہارے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں، اور اس رشتے کو ٹھکرانا مت، آج کل رشتے نہیں ملتے۔ میں نے اپنے دوست کی بات بھی اپنے ذہن میں بٹھا لی۔ اگلے دن میں دانش کے گھر کی طرف چل پڑا۔ دانش کا گھر شہر سے باہر تھا، شہر سے دور گئے اس کو ابھی زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا۔ میں اس کے گھر کا پتہ بھول گیا تھا۔ میں نے فون کر کے اس سے پوچھا تمہارے گھر میں اس وقت کیا تمہاری بیوی موجود ہے؟ وہ کہنے لگا ہاں موجود ہے، اور میں تمہیں اس سے ملوانا بھی چاہتا ہوں، بس تم جلدی سے آ جاؤ۔ دانش نے مجھے اپنے گھر کا ایڈریس بھی سمجھا دیا تھا۔ دانش سے فون پر یہ بات کرنے کے بعد مجھے محسوس ہوا جیسے اس کے گھر میں بے پناہ خاموشی ہو۔ ایڈریس معلوم ہونے پر میں نے اپنی موٹر سائیکل کی سپیڈ اور تیز کر لی۔ میں اب جلدی سے دانش کی بیوی کو دیکھنا چاہتا تھا۔ وہاں پہنچ کر میں نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ دروازہ بجانے کے 2-3 منٹ کے بعد مجھے لگا جیسے کوئی مجھے دیکھ کر واپس پلٹ گیا ہو۔ میں نے دانش کو فون کیا، لیکن وہ فون نہیں اٹھا رہا تھا، جبکہ اس کے گھر کے اندر سے لڑائی جھگڑے کی آوازیں آ رہی تھیں، جس کا مطلب یہ تھا کہ دانش اپنی بیوی سے لڑ جھگڑ رہا تھا۔ میرا خیال تھا کہ ان کی لڑائی ہو گئی ہے۔ میں نے دل میں سوچا اور باہر کھڑا ہو کر دانش کا انتظار کرنے لگا کہ کب وہ دروازہ کھولے اور میں اندر جاؤں اور اس کی خوبصورت بیوی سے ملاقات کروں اور پھر اسے اپنا فیصلہ سناؤں، لیکن اس بات کی تو نوبت ہی نہیں آئی تھی۔ آدھا گھنٹہ گزر گیا تھا۔ میں یوں ہی کھڑا رہا۔ میں نے اس کے گھر پر دوبارہ دستک دی، مگر کوئی جواب نہیں ملا۔ اب مجھے پریشانی ہونے لگی۔ میں چاہتا تھا کہ دانش کم از کم مجھے بتا تو دے کہ اگر اس نے اپنی بیوی سے میری ملاقات نہیں کروانی تو میں واپس چلا جاؤں گا، لیکن یہ کیا، دانش کا تو نمبر ہی بند تھا، جبکہ اس کے گھر پر دستک دینے کے باوجود بھی اس نے دروازہ نہیں کھولا تھا۔ اب تو آس پاس کھڑے لوگ بھی مجھے مشکوک نظروں سے دیکھنے لگے۔ ایک بزرگ میرے پاس آ کر رکے اور بولے بیٹے، معزز لوگوں کے گھر کے سامنے کھڑے ہونا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ میں نے انہیں بتانا بھی چاہا
کہ دانش نے خود مجھے اپنے گھر بلوایا ہے۔ وہ کہنے لگے، اس انسان کے گھر تو سالوں سے کوئی نہیں آتا، پھر تم کیسے اس کے گھر کے مہمان بن کر آ گئے ہو؟ یہاں سے چلے جاؤ تو بہتر ہوگا۔ ویسے بھی اس کی بیوی محلے میں کسی کو چین سے نہیں جینے دیتی، اس کی نظر تم پر پڑ گئی تو وہ نہ جانے تمہارا کیا حال کرے گی۔ وہ خوبصورت بہت ہے، اس لیے کوئی اسے کچھ کہتا بھی نہیں ہے، ہر کوئی اس کی خوبصورتی کے روپ میں آ جاتا ہے۔ راہگیر کی بات سن کر مجھے دانش کی بیوی کو دیکھنے کا اور بھی شوق پیدا ہو گیا، اور میں نے دل میں ارادہ کر لیا تھا کہ اب میں دانش کی بیوی سے ضرور شادی کروں گا، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ اگرچہ اس وقت میں مایوسی سے واپس گھر پلٹ گیا تھا، لیکن یہ بات میرے دل میں رہ گئی تھی۔ ابھی دانش نے مجھ سے بات کرنا تھی، آج نہیں تو کل وہ اپنی بیوی سے مجھے ملوا ہی دے گا۔ میں سارا راستہ دانش کا نمبر ڈائل کرتا رہا، مگر اس کا نمبر مصروف آ رہا تھا۔ مجھے اب جھنجھلاہٹ ہونے لگی تھی، میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر دانش میری بات کیوں نہیں سن رہا۔ اگر اس نے مجھے اپنی بیوی سے نہیں ملوانا تھا تو اس نے پہلی بار یہ بات کہی ہی کیوں تھی؟ اب تو میں بھی بہت بے چین تھا، اس کی بیوی سے ملنا چاہتا تھا۔ خیر کئی دن گزر گئے، اس کا نمبر بھی بند تھا اور دانش بھی میرے پاس نہیں آیا تھا۔ ایک روز میں دوبارہ اس کے گھر گیا تاکہ اس کا پتہ لگا سکوں کہ آخر وہ آج کل کیا کر رہا ہے اور میری بات کا جواب کیوں نہیں دے رہا۔ لیکن اب کی بار ایک عجیب بات ہوئی۔ دانش نے نہ جانے اپنے محلے والوں کو کیسے اشارہ کیا کہ وہ سبھی مجھ پر ٹوٹ پڑے اور بولے کہ تم ایک شریف عورت کو چھیڑنے آتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ محلہ شریفوں کا ہے، یہاں پر ایسی باتیں برداشت نہیں کی جاتی۔ اچھی خاصی مار کھانے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ دانش نے مجھ سے بہت بڑا اور گھٹیا مذاق کیا ہے۔ وہ مجھے اپنی بیوی سے نہیں ملوانا چاہتا تھا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ اب میرے دل میں اس کی بیوی کے لیے ایک انجان سا تجسس پیدا ہو گیا تھا۔ میں ہر صورت میں اس سے ملنا چاہتا تھا، اسے دیکھنا چاہتا تھا۔ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ دانش نے مجھے اپنے گھر کے دروازے پر بلا کر ذلیل و رسوا کر کے واپس بھیج دیا، اور پھر اس نے یہ بات مجھ سے خود کہی تھی۔ بہرحال کچھ دن گزر گئے، میں نے اپنے ایک دوست سے مشورہ کیا کہ دانش نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا ہے، اب تم ہی بتاؤ مجھے اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے۔ وقاص نے مجھے بتایا، اس سب کے لیے ہمیں ایک پلان بنانا پڑے گا۔ دانش کے گھر 2 بجلی کے میٹر لگے ہوئے ہیں، ان میں سے اکثر ایک میٹر خراب رہتا ہے۔ جب دانش کے گھر میرا آنا جانا زیادہ تھا تو وہ مجھے اپنے گھر کی بیٹھک میں بلاتا تھا۔ میں نے اکثر وہاں بجلی والوں کو دیکھا ہے، اور دانش بھی یہ بات اچھی طرح جانتا ہے۔ اگر تم چاہو تو ہم بجلی والوں کا روپ دھار کر دانش کے گھر چلتے ہیں، اس کی بیوی سے کہیں گے کہ ہم بجلی ٹھیک کرنے آئے ہیں، یوں بہانے سے تم اسے دیکھ بھی لینا۔ مجھے لگتا ہے کہ تم اس کی خوبصورتی کے قصے سن کر گھائل ہو گئے ہو، خواہ مخواہ اسے دیکھنا چاہتے ہو۔ وقاص کی بات بالکل ٹھیک تھی اور میں ایسا ہی چاہتا تھا۔ 2-3 ہفتے اور گزر جانے کے بعد جب ہمیں معلوم ہوا کہ دانش اس شہر میں موجود نہیں ہے، وہ اپنی دوسری بیوی سے ملنے گیا ہے، ہم بجلی والوں کا روپ دھار کر دانش کے گھر چلے گئے۔ دروازہ دانش کی بیوی نے کھولا، جسے دیکھتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں الٹے قدم وہاں سے پلٹا اور سیدھا اپنی بہن کے گھر پہنچا تھا۔ میں نے اپنی بہن سے کہا، یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ کیا آپ کو ذرا بھی شرم نہیں آئی؟ آپ نے اپنی بیٹی اور میری بھانجی کے ساتھ کیا کر دیا ہے؟ میرا تو خون کھول رہا تھا۔ میری جوان بھانجی، جس کا کوئی قصور بھی نہیں تھا، جس کی عمر بھی انتہائی کم تھی، میری بہن نے لالچ میں آ کر اسے میرے 50 سالہ دوست سے بیاہ دیا تھا۔ خدا جانے میری بہن کو کیا ہو گیا تھا، اس نے محض دولت اور روپیوں کی خاطر اپنی جوان بیٹی کو ایک بوڑھے شخص سے بیاہ دیا تھا۔ میں نے اپنی بہن کو ساری حقیقت بتانے کے بعد اسے عرض کی کہ وہ اب خدا کے لیے اپنی بیٹی کو گھر میں بسنے دے، اسے بلا وجہ کی پٹیاں پڑھا کر اس کا گھر خراب نہ کرے۔ دانش نے بے شک میرے ساتھ گھٹیا مذاق کیا تھا، مگر وہ دل کا برا نہیں تھا، وہ ایک معقول انسان ہے۔ وہ تمہاری بیٹی کی حرکتوں سے تنگ آ گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے طلاق دے دے، تم اپنی بیٹی کو یہ سب بتانا چھوڑ دو کہ وہ اپنے شوہر کا مال کیسے ہتھیائے اور زیادہ سے زیادہ تمہیں فائدہ دے۔ میری بہن بیوہ ہو گئی تھی، اس کی اور کوئی اولاد نہ تھی، اس لیے اس نے اپنی بیٹی کو اپنے لیے کسی پیسے کمانے والی مشین کی طرح سمجھا اور اب اس کا گھر برباد کرنے پر آ گئی تھی۔ لیکن خدا کا شکر ہے کہ میرے بر وقت سمجھانے پر میری بہن کی آنکھوں سے لالچ کی پٹی ہٹ گئی
اور اس نے اپنی بیٹی کو بھڑکانا چھوڑ دیا تھا۔ اب تو اس کی شادی دانش سے ہو گئی تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ دانش اسے طلاق دے، اور یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ دانش کو کبھی پتہ چلے کہ اس کی بیوی تو میری بھانجی ہے۔ میں نے دانش سے ملنا جلنا بہت کم کر دیا تھا۔ ایک روز اس نے مجھے بتایا تھا کہ اس کا ارادہ طلاق دینے کا پکا تھا، مگر اب اس کی بیوی بالکل ٹھیک ہو گئی ہے، جھگڑا نہیں کرتی، گھر میں اب بہت سکون ہے۔ دانش کی بات پر مجھے بھی خوشی ہوئی تھی۔ میں نے اس سے پچھلے دنوں گزرے واقعات پر کوئی بات نہیں کی تھی، اور یوں میری بھانجی اپنے گھر میں خوشی خوشی رہنے لگی تھی۔ مگر میں آج بھی اپنی بہن سے اس بات پر ناراض ہوں کہ اس نے میری بھانجی کی شادی خفیہ طریقے سے کی، اور ایک ایسے انسان سے جس کے پاس سوائے دولت کے کچھ نہیں تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے، مجھے اپنی بھانجی کی طلاق کروا دینی چاہیے تھی، یا میں نے بالکل ٹھیک کیا؟ کمنٹ سیکشن میں جواب ضرور دیجیے گا۔